السلام علیکم پیارے دوستو، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہو؟ سیٹ ہو خریہ تھی، امید کرنا سارے برا ٹھیک ہو، سو سیٹ ہو اور فرسٹ کلاس ہو سو تین. یار آج میں تورے واسطے گھن کے آیا ایک نویں ویڈیو. یار ساڈے علاقے نب کافی ساری گرمی ہے، تھوڑی تھوڑی ہوا ہی چلتی کھڑی، بٹ گرمی ہے یار، گرمی ہے ضلع ڈی جی خان دے وچ. تے اج میں کہ یار ہے کہ دیہات نا چنگی جی ایک ویڈیو بنا کے نا دوستاں نال شیئر کیتی ہے میں. تے پیارے براو میں ویڈیو بنائی ہے، اگر تو ساڈے چینل سادہ زندگی سبسکرائب نہیں کیتا سبسکرائب کرو اور بیل آئیکن بٹن کو دبا چھوڑو تاکہ ہر نویں تو نویں ویڈیو آنے والی ویڈیو پہلے پہلے تو اپنے پہنچے. تے بغیر تھوڑا ٹائم ضائع کیتے تے آؤ جلدے ہیں ویڈیو دی پاس سے. دوستو بہت ساری گرمی یار، کہ پتہ ہی نہیں ہلدا پیا، کوئی پتہ ہی نہیں لگتا، کافی ساری گرمی اور اک بنیا کھڑے یار. کافی ساری گرمی ہے یار، عذاب اللہ، کیونکہ انہوں نے یہ موسم ہے پنڈ پکڑنا تھا اور اس موسم گرمی ویسے ہی زیادہ ہوتی ہے، تو آج کچھ بہت زیادہ گرمی ہے. کھٹڑے سٹی ویڑے دیکھو، سریاں تلے درخت ہیں تلے کھٹڑے سٹی ویو تاکہ یار ٹھڈی جاؤ بنا والا بندہ گرمی محسوس نہیں تھی. اوکے یار، اوکے ضلع حالات.